हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में तमाम नाज़रीन और हाज़रीन को प्यार भरा सलाम कबूल हो। आइए हम जल्दी से कलाम खुदा की तरफ आएँ और एक हवाला पढ़ने के बाद हम अपनी बाइबल को बंद कर देंगे, चूँकि एक हमारे पास तहरीरी कलाम है जिसको लोगोस कहते हैं और एक रेमा होता है। रेमा का मतलब होता है नया मुकाशवा, नया कलाम। जब खुदा का बंदा पूरा हफ्ता दुआ करता है तो वो खुदा से कलाम मांगता है, तो खुदा एट अ टाइम अपने बंदा के मुंह में और दिल में, जहन में नई बातें, नए अल्फाज जो कलीसिया की ज़रूरत के मुताबिक होते हैं वो नए अल्फाज डालता है। इसलिए जब तक आप कलाम सुनते हैं, जब आपको कहा जाए तो फिर आप हवाला पढ़ें, जब आपको कहा जाए कि आप सुने तो उस वक्त सिर्फ सुनें। आइए मेरे साथ यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 16वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक कलाम में खुदा में से पढ़ेंगे। यूहन्ना रसूल की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 16वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक कलाम में खुदा में से पढ़ेंगे। कलाम खुदा में यूं मरकूम है क्योंकि उसकी मामूली में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल, इसलिए कि शरीयत और मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। खुदा को किसी ने नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने जाहिर किया। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आज हम इन दो आयात पर गौर करेंगे। 16वीं और 17वीं आयत में 4 खास बातें हैं। नंबर 1 लिखा, क्योंकि उसकी मामूली में से हम सब ने पाया। यीशु मसीह के तल्लुक से इस जगह पर रसूल बयान करता है, उसकी मामूली में से हम सब ने पाया। लिखा है अलूहियत की सारी मामूली यीशु मसीह में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है। वो खुदा के कलाम से ममूर, वो खुदा के रूह से ममूर। लिखा है जब उसने बपतिस्मा लिया तो रूह उस पर नाज़िल हुआ और आसमान से आवाज आई, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। उसी की ममूरी में से हम सब ने पाया। और यीशु मसीह ने फरमाया, यूहन्ना ने तो तुमको पानी से बपतिस्मा दिया, लेकिन तुम थोड़े ही दिनों के बाद रूह का बपतिस्मा पाओगे। और फिर उसने अपने शागिर्दों पर अपने रूह को फूंका भी। उसकी मामूली में से हम सब ने पाया। उसमें जिंदगी की मामूली थी, उसमें नूर की मामूली थी, उसमें कलाम की मामूली थी। और उसने सांवरी औरत से कहा, काश कि तू मुझसे पानी मांगती, मैं तुझे ऐसा पानी देता जो तेरे अंदर चश्मा बन जाता। उसकी मामूली में से हम सब ने पाया। और इसलिए यीशु ने कहा, मैं इसलिए आया हूं ताकि तुम जिंदगी पाओ और कसरत की जिंदगी पाओ। तो देख कोई वो ही सकता है जिसके पास कुछ हो, जो ममूर हो, जो बरकतों से, नेमतों से ममूर हो, वही उसमें से कुछ किसी को दे सकता है। और सूर यहां पर कहता है हम सब ने पाया। कलीसिया की बात हो रही है। हम सब ने, रास्तबाजों ने, ईमानदारों ने, हम सब ने जिंदगी पाई और कसरत की जिंदगी पाई। हम सब ने निजात पाई। हम सब ने फजल पर फजल हासिल किया। आज 3 तरह के फजल के ताल्लुक से आपको बताना चाहता हूं। एक फजल है आम फजल। आम फजल जो है वो नेको और बद दोनों पर ही होता है। कोई खुदा को माने या ना माने, कोई खुदा के साथ चले या ना चले। बहुत से ऐसे दहरिए किस्म के लोग हैं जो खुदा को नहीं मानते, खुदा के वजूद को, उसकी कुदरत को नहीं मानते, लेकिन फिर भी खुदा अपना सूरज नेक और बद दोनों पर
ही चमकाता है और वो अपना मील भी दोनों पर ही बरसाता है, फिर भी खुदा उनको खाने के लिए, पीने के लिए, पहनने के लिए देता है। या हो सकता है कि जो खुदा को मानते हैं उनसे भी ज्यादा उनके पास माली और जिस्मानी बरकत हो, लेकिन मुकाशवा की किताब में लिखा है, तू जो अपने आप को दौलतमंद कहता है लेकिन तू मेरी नजर में अंधा है, ख्वार है, जलील है। खुदा कहता मेरी नजर में तो कुछ नहीं है, क्योंकि तेरे ऊपर अभी खास फजल नहीं हुआ, तूने मेरे बेटे यीशु को कबूल नहीं किया, इसलिए तूने गुनाहों की माफी हासिल नहीं की। खुदा कहता मेरी नजर में तो कुछ नहीं, चाहे तेरे पास जितनी भी मर्जी दौलत हो, रुपया पैसा हो, बैंक हो, जायदाद हो, लेकिन खुदा कहता है मेरी नजर में तू अंधा है। मुकाशवा की किताब में एक कलीसिया को यीशु मसीह ने ये फरमाया है, कहा है कि तू कुछ नहीं है। सो फजल जो है ये 3 तरह का होता है। पहला फजल मैंने आपको बताया आम फजल, याकूब के खत में लिखा है, याकूब कहता मुझ पर खुदा का फजल हुआ। आम फजल क्या है? खुदा रहने के लिए देता है, खाने के लिए देता है, पीने के लिए देता है, ये आम फजल है जो गुनहगारों पर भी है, रास्तबाजों पर भी है। लेकिन एक और फजल है, कलाम कहता है जिससे बीवी मिली उससे तोहफा मिला, उस पर खुदा का फजल हुआ। 3 तरह का फजल, आम फजल, और फिर उसके बाद जब इंसान की शादी होती है, खुदा ने आदम को कहा आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक मददगार उसकी मानद बनाऊंगा, और खुदा तन्हा को खानदान बख्शता है, और खानदान उस वक्त बनता है जब एक लड़के और एक लड़की की शादी होती, फिर बच्चे होते हैं, तो वो एक खानदान जो है वजूद में आ जाता है। हालेलुया। फजल होता है। और फिर खास फजल ये है, शादी तो सबकी होती है, गुनहगारों की भी होती है, रास्तबाजों की भी होती है, लेकिन एक खास फजल जिसके तल्लुक से आज मैं आपको बताना चाहता हूं, और मतलब भी आपको बताना चाहता हूं कि खास फजल का मतलब क्या है। इसका मतलब है कि गुनाहों की माफी और आपको निजात, और आप रास्तबाज जो मुफ्त में ठहराए गए हैं, कोई कुर्बानी नहीं, कोई चढ़ावे नहीं, कोई दायगी, कोई नेक अमाल नहीं, कोई आप ये नहीं कि आप बहुत बड़े बड़े हदिये दें, या आप देके दें, या आप बड़े अच्छे काम करें, या आप बड़ी मेहनत करें, या कोशिश करें, या काविश करें। खुदा मुफ्त में आपको रास्तबाज ठहराता है। और फजल का मतलब है कि खुदा की वो मेहरबानी जिसकी हम हकदार नहीं थे, जिसके हम लायक नहीं थे, लेकिन खुदा वो मेहरबानी, वो रहम, वो तरस, वो मोहब्बत हम पर करता है, हम उसके हकदार नहीं। जैसे मुस्लिम बेटा जब वापस आया, मिसाल देना चाहता हूं, तो उसने क्या आकर कहा, मैं अब इस लायक नहीं कि तेरा बेटा कहला सकूं, सो तू मुझे अपने नौकरों की मानद रख ले। मैं इसका हकदार नहीं, क्योंकि मैंने तेरी तौहीन की है, मैंने तेरी बेइज्जती की है, मैंने अपनी जायदाद को उजाड़ दिया है, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया है, मैंने बदचलनी में जिंदगी को गुजारा है, अब मैं इस लायक नहीं कि तेरा बेटा कहला सकूं, सो मुझे तू क्या कर, अपने नौकरों की मानद रख ले। लेकिन बाप ने उस पर फजल किया कि नहीं किया? बाप ने उसको नौकर रखा? नहीं। बाप ने कहा अच्छे से अच्छा लिबास इसके लिए लाया जाए, बादशाही लिबास, अंगूठी इसको पहनाई जाए, इसकी हजामत करवाई जाए, इसको नए शूज पहना दिया जाए, इसको नया लिबास पहना दिया जाए। बल्कि सिर्फ इतना नहीं, बल्कि उसने एक पला हुआ बछड़ा भी ज़बह करवाया, और उसने अपने दोस्तों को बुलाया और मौसीकी के साज बजाए गए। सारी रात जो है वो मौसीकी के साज बजते रहे और खुशी मनाई गई इस बात के लिए कि मेरा बेटा खो गया था, अब मुझे मिला है, मर गया था, अब जिंदा हुआ है। इसको फजल कहते हैं, मुफ्त में मेहरबानी जो खुदा ने हमारे ऊपर की है। हम इस लायक नहीं थे कि खुदा को अब्बा यानी बाप कहकर पुकार सके, लेकिन बाइबल में लिखा है तुमको ईमान लाने के वसीले से मुफ्त में निजात मिली है, और तुम मुफ्त में रास्तबाज ठहराए गए हो, लेकिन अपने नेक अमाल के सबब से नहीं, ताकि कोई फख्र ना करे, बल्कि मुफ्त में
خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو یہ فضل کا دور کب شروع ہوا؟ جب یسوع مسیح کی موت واقع ہوئی، یسوع مسیح نے کفارہ دیا اور وہ مر کر زندہ ہوا، تو اس وقت سے فضل کا دور شروع ہوا۔ اس سے پہلے 4000 سال گزر چکے تھے شریعت کو آئے ہوئے زمین پر، یعنی 4000 سال تک شریعت چلتی رہی، اور پھر اس کے بعد جب یسوع مسیح آیا تو یوحنا نے کہا کہ شریعت تو موسیٰ کے وسیلے سے ہمارے پاس پہنچی، لیکن فضل کلا فضل نہیں اور سچائی، ہاللیلویہ، اور سچائی بھی یسوع مسیح ہے۔ سچائی سے واقف ہو گئے، سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ بیٹا جسے آزاد کرتا ہے وہ واقعہ ہی آزاد ہے، صرف فضل نہیں بلکہ سچائی بھی۔ اب ہمارے پاس سچائی ہے، خدا سچائی ہے، کلام میں لکھا خدا انسان نہیں کہ جھوٹ بولے، اور نہ وہ آدم زاد ہے کہ وہ اپنے ارادہ بدلے، بلکہ جو کچھ بھی کہتا ہے اس کے پیچھے کھڑا رہتا ہے۔ لیکن فضل پر فضل ہم سب نے پایا، اور سچائی بھی یسوع مسیح کی معرفت ہم تک پہنچی ہے۔ آئیے میرے ساتھ ایک حوالہ دیکھیں، تیتس کا خط، تیتس کا خط ہے، اور اس کا 30 باب اور اس کی 4 اور 5 آیت میں پڑھنے لگا ہوں، آپ سنیے۔ 4 آیت میں لکھا ہے، مگر جب ہمارے منجی خدا کی مہربانی، میں نے آپ کو بتایا کہ فضل کا کیا مطلب ہے؟ مہربانی، اور انسان کے ساتھ اس کی الفت، انسان کے ساتھ اس کی محبت، جس کو اس نے بڑی پرید سے بنایا۔ 5 دن میں اس نے ہر ایک چیز کو حکم دیا اور وہ پیدا ہو گئے، لیکن 6 دن اس نے بڑی پرید سے ہمارے نئے نقش، ہماری آنکھیں، ہمارا پورا بدن سٹرکچر جو ہے اس نے تیار کیا، اور پھر اس میں زندگی کا دم پھونکا اور ہم جیتی جان ہو گئے۔ بڑی محبت سے، بڑے پیار سے، بڑی الفت سے اس نے ہمیں بنایا، کیونکہ اس کو بھی تنہائی پسند نہیں، اس لیے اس نے کہا آؤ ہم آدم کو بنائیں۔ سو لکھا ہے اس کی الفت ظاہر ہوئی، عیاں ہوئی، تو اس نے ہم کو نجات دی، ہاللیلویہ، اس نے ہم کو مفت میں نجات دی، مگر راست بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں۔ یہ نہیں کہ آپ نے بڑے راست بازی کے کام کیے، آپ بڑے نیک تھے، آپ بڑے اچھے تھے، آپ نے بڑی نیکیاں کی ہیں، آپ نے بڑی بھلائیاں کی ہیں، آپ نے بڑے اچھے کام کیے ہیں، یا آپ نے پتہ نہیں کتنے ہدیے خدا کو دے دیے، یا دیگیں دے دی، یا چڑھاوے چڑھا دیے ہیں تو اس لیے خدا نے آپ کو نجات دی ہے۔ ہرگز ایسا نہیں، بلکہ خدا نے مفت میں آپ کو نجات دی، یہ اس کی مہربانی ہے، یہ اس کا فضل، یہ اس کا کرم ہے، یہ اس کا ترس ہے۔ لکھتا ہے مگر راست بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں جو ہم نے خود کیے، یعنی اگر ہم خود کوشش کریں تو ہم نجات نہیں پا سکتے۔ تھوڑا سا ٹچ دینا چاہتا ہوں، اگلے سنڈے ہم شریعت کے تعلق سے سیکھیں گے، لیکن تھوڑا سا ٹچ دینا چاہتا ہوں کہ کلام خدا میں لکھا پرانے عہد نامے میں کہ شریعت کے اعتبار سے کوئی بندہ راست باز نہیں ٹھہر سکتا تھا، کیونکہ نہ کوئی پوری حکموں پر عمل کرے تو نہ کوئی راست باز ٹھہرے، خود کوشش کر کے، ٹھیک ہے۔ شریعت یہ کہتی تھی کہ اگر آپ نے 9 حکموں پر عمل کیا پر 10ویں پر نہیں کیا تو سب پر ہی نہیں کیا، سب پر پانی پھیر دیا، تھوڑا سا خمیر سارے گندے ہوئے آٹے کو خمیر کر دیتا ہے۔ لیکن فضل دیکھے، آپ نے خطائیں بھی کی، آپ نے گناہ بھی کیے، آپ نے سب کچھ کیا اور آپ نے کوئی اچھا کام بھی نہیں کیا، لیکن پھر بھی خدا نے آپ کو مفت میں نجات دے دی، یہ فضل ہے، ہلیلویہ۔ سو آگے لکھا ہے بلکہ اپنی رحمت کے مطابق اپنے رحم، اپنے فضل، اپنے ترس کے مطابق نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلے سے، جسے اس نے ہمارے منجی یسوع مسیح کی معرفت ہم پر افراد سے نازل کیا،
تاکہ ہم اس کے فضل سے راست باز ٹھہر کر ہمیشہ کی زندگی کی امید کے وارث بنیں. ہاللیلویا. رول اس کے ہمیں نئے بنانے کے وسیلے سے اس نے ہمیں راست باز بنا دیا اور زندگی کے ہم امیدوار بن گئے. اور اسی لیے اب بائبل کہتی ہے صادق مرنے پر بھی امیدوار ہے. اس کو موت کا کوئی ڈر نہیں. پولس کہتا ہے جینا میرے لیے مسیح ہے اور مرنا میرے لیے نفع ہے. اس لیے اب پولس ہمیں دلیری دیتا ہے کہ ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو، اوروں کی مانند غم نہ کرو جن کے پاس کوئی امید نہیں ہے. ہم جانتے ہیں کہ یسوع مسیح مر گیا اور وہ جی اٹھا، اور جو اس پر ایمان لاتا ہے وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ ہے، کیونکہ اس کے پاس فضل ہے، اس کے پاس نجات ہے، اور فضل کے وسیلے سے وہ راست باز ٹھہرا ہے. اور یسوع مسیح کن کو لینے کے لیے آ رہا ہے؟ راست بازوں کو لینے کے لیے. ہاللیلویا. میرے ساتھ ایک اور حوالہ دیکھیے، افسیوں کا خط اس کا 2 باب اور اس کی 8ویں اور 9ویں آیت ہم پڑھیں گے. 2 باب 8ویں اور 9ویں آیت لکھا ہے تم کو ایمان کے وسیلے سے فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں بلکہ خدا کی بخشش ہے. بخشش کا مطلب سمجھتے ہیں؟ بخشش کا مطلب ہے مفت میں مہربانی کر دینا، کسی کو معاف کر دینا، بخش دینا. یسوع مسیح خدا کی بخشش ہے. خدا کا پاک روح خدا کی بخشش ہے. گناہوں کی معافی خدا کی بخشش ہے. نجات خدا کی بخشش ہے. اس نے ہمیں مفت میں نجات دی ہے. اور آگے لکھا ہے اور یہ تمہاری طرف سے نہیں خدا کی بخشش ہے، اور نہ اعمال کے سبب سے ہے تاکہ کوئی فخر نہ کرے کہ میں تو جی بڑا ہی چنگا سا، میرے کم بڑے چنگے سی، اس کو میرے جات بھائی خدا دا چکڑا ہاتھ ہے، خدا نے کی کیتا ساڑے واسطے، یہ تو میں آپ ہی نجات پائی ہے، تاکہ کوئی فخر نہ کرے. اور پولس پتہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے میرے نیک کمال گندی دھچیوں کی مانند ہیں. نیک کمال تو وہ سمجھتا ہے کہ میں نیک کمال سے نجات نہیں پاتا. نیک کمال سے شریعت میں لوگ نجات پانے کی کوشش کرتے تھے لیکن پاتے نہیں تھے. کوئی نہ کوئی قصور ان سے ہو ہی جاتا تھا، کیونکہ گناہ کرنا انسان کی فطرت میں شامل ہے. انسان گناہ کیے بغیر رہ نہیں سکتا، انسان خطا کیے بغیر رہ نہیں سکتا. اسی لیے 4000 سال تک خدا لوگوں کو مارتا رہا. پہلے پانی سے مار دیا، پھر آگ سے مار دیا. خدا پریشان تھا کہ میں نے بڑی الفت سے، بڑی محبت سے میں نے انسان کو بنایا ہے، اور اب میں خود ہی ان کو مار رہا ہوں. ان کا کیا قصور ہے؟ میں نے ان کے اندر کچھ ایسی چیزیں پیدا کر دی جس کی وجہ سے یہ رہ نہیں سکتے. کچھ ایسے جذبات میں نے ان کے اندر پیدا کر دی ہیں جس کی وجہ سے یہ گناہ کرنے سے رہ نہیں سکتے. تو پھر خدا نے سوچا کہ کوئی بھی بندہ تو راست باز ٹھہر ہی نہیں رہا، سارے تو مر رہے ہیں، سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں. تو پھر خدا نے کیا کیا؟ خدا نے پھر اپنے بیٹے یسوع مسیح کو زمین پر بھیجا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اس لیے رسول اس جگہ پر کہتا ہے کیونکہ تم کو ایمان لانے کے وسیلے سے ہی نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں خدا کی بخشش ہے، اور نہ نیک اعمال کے سبب سے ہے تاکہ کوئی فخر نہ کرے، کیونکہ ہم اسی کی کاریگری ہیں اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے جن کو خدا نے پہلے سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا. آج ایک نمایاں فرق بتانا چاہتا ہوں مسیحی مذہب میں کیا فرق ہے. مسیحی مذہب یہ کہتا ہے کہ پہلے نجات پائیں پھر اس کے بعد نیک کام کریں. ہاللیلویا. پہلے کیا پائیں؟ نجات پائیں. اور لوگ نجات پائے بغیر نیک عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ ان کے نیک عمل رائے گاہ ہیں، بے فائدہ ہیں، کیونکہ نجات تو ہے نہیں. بہت سارے لوگ اچھے کام کرتے ہیں لیکن نجات کا کام نہیں کرتے. نجات ملتی کیسے ہے؟
صرف 4 باتیں: ایمان، توبہ، بپتسمہ اور روح القدس. یہ 4 باتیں بنیادی. اور یہ چاروں کام بہت سے لوگ نہیں کرتے، اور دکھاوے کے لیے، جیسے فقی فیسی دکھاوے کے لیے نماز کو طول دیتے تھے، دکھاوے کے لیے چڑھاوے چڑھاتے تھے، دکھاوے کے لیے قربانیاں کرتے تھے تاکہ ہم خدا کی نظر میں راست باز ٹھہر جائیں. لیکن خدا کہتا ہے صرف یہ چھوٹا سا کام کر لو، چھوٹا سا. میرے بیٹے یسوع پر ایمان لو، اس کو شخصی نجات دہندہ قبول کرو، اپنے گناہوں کی اقرار کرو، توبہ کرو اور پانی کا بپتسمہ لو، اور یسوع پر ایمان لائے اور پانی کا بپتسمہ لے، وہ نجات پائے گا. مفت میں، کوئی قربانی نہیں، کوئی چڑھاوا نہیں، مفت میں خدا ہمیں نجات دینا چاہتا ہے. ہلیلویا. یوحنا کی انجیل 30 باب کی 36ویں آیت میں ساتھ نکالی. یوحنا کی انجیل 30 باب کی 36ویں آیت. پریز گاڈ. ہلیلویا. جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا زندگی کو نہ دیکھے گا بلکہ اس پر خدا کا غضب رہتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ ایک آیت نے آج سے 23 سال پہلے میرے دل پر چوٹ لگائی. یوحنا کی انجیل کے 30 باب کی 17 آیت ہے، جس میں لکھا ہے کہ جو کوئی خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا، اور جو کوئی خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہے، بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جاتا ہے. اور یہاں پر بھی ہم نے یہی آیت پڑھی ہے کہ جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے. وہ مر بھی جائے تو بھی کیا ہے؟ زندہ ہے. اور جو زندہ ہے مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ کبھی نہ مرے گا. لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا زندگی کو نہ دیکھے گا بلکہ اس پر خدا کا غضب رہتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہمیں نجات ملی ہے ایمان کے وسیلے سے، فضل کے وسیلے سے. بہت ساری باتیں ہیں، اگلی دفعہ پھر ہم آگے چلیں گے. گاڈ بلیس یو. خدا آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلے سے برکت دے.